बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि गुज़श्ता लेक्चर हमने हम्द के अशार की तशरीह की थी, तो आइए अब हम अगले अशार पढ़ते हैं। महरम भी है ऐसा ही जैसा कि है ना महरम, कुछ कह न सका जिस पर यहाँ भेद खुला तेरा। तो सबसे पहले बच्चों मीनिंग्स पे तवज्जो देंगे। महरम से मुराद यहाँ जानने वाला है, वाकिफ, जानने वाला, वाकिफ, आशना। और नामहरम से मुराद ना जानने वाला, ना आशना, गैर वाकिफ। और भेद से मुराद यहाँ राज। मफहूम सुनेंगे। जानने वाला और ना जानने वाला दोनों अल्लाह के सामने बेबस हैं, बेअख्तियार हैं। ज़ेरे तशरीह शेर में शायर बहुत ही खूबसूरत और दिलकश पैराए में अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ करते हुए अल्लाह ताला की ताकत, अल्लाह ताला की कुदरत का मज़मून बांध रहा है। शायर तहरीर करता है कि इस माशरे में रहते हुए जब हम इंसान के आपस के जो ताल्लुकात होते हैं उसमें कुछ लोग इल्म रखते हैं और कुछ लोग इल्म नहीं रखते, तो वो दोनों आपस में बराबर नहीं हो सकते। इल्म रखने वाले का दर्जा जो है वो बालातर है और इल्म रखने वाला जो है उसका मर्तबा आला है बनिस्बत उसके जिसके पास इल्म नहीं है, जो नहीं जानता। तो माशरे में तो बच्चों ये फ़र्क पाया जाता है कि इल्म रखने वाला और इल्म ना रखने वाला दोनों बराबर नहीं हो सकते। लेकिन बच्चों अल्लाह ताला के सामने, अल्लाह के आगे ये दोनों एक जैसे ही हैं, ये दोनों बराबर ही हैं। क्योंकि जो इल्म जानने वाला है वो अल्लाह के आगे उसका इल्म जो है वो बहुत कलील है, बहुत थोड़ा है, ना होने के बराबर है। ठीक है, तो इसलिए जो वो इल्म रखता है वो अल्लाह के सामने, अल्लाह के आगे ना होने के बराबर है, बहुत कलील है, बहुत कम है। तो इसलिए शायर का कहने का मकसद है कि इस दुनिया में तो लोगों में तफरीक पाई जाती है, लेकिन अल्लाह ताला की ताकत और कुदरत के सामने हम सब बेबस हैं, हम सब बेअख्तियार हैं। अल्लाह ताला हर चीज़ पर ताकत और कुदरत रखता है। इस हवाले से आप ये कुरानी हवाला लिख सकते हैं, और अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है, और अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। यानी एक जानने वाला है और दूसरा ना जानने वाला है। दुनिया में उनमें फ़र्क पाया जाता है, लेकिन अल्लाह के नज़दीक जो जानने वाला है उसका जो इल्म है वो महदूद है। अल्लाह के नज़दीक वो दोनों बराबर हैं। अल्लाह के आगे उसका इल्म कोई वक़्त नहीं रखता। दूसरे मिसरे में कुछ कह ना सका जिस पर यहाँ भेद खुला तेरा, यानी जो इल्म रखता भी है, जिसके पास कोई इल्म है भी सही, तो उसके पास वही इल्म है जो अल्लाह ताला ने उसे वदीयत कर दिया है, जो अल्लाह ताला ने उसे दे दिया है। इसके अलावा वो कुछ नहीं जानता। यानी इंसान जो है वो बेबस है। अल्लाह ताला ने जितना उसे अता कर दिया वो इल्म वो जानता है, इससे आगे वो कुछ राज नहीं जानता। यानी जितना इल्म अल्लाह ताला ने उसे दे दिया उतना वो बोल सकता है, इससे ज़्यादा वो नहीं जान सकता। इससे ज़्यादा सिर्फ अल्लाह की ज़ात जानती है। तो इसलिए शायर यहाँ पे तहरीर कर रहा है कि जो इल्म जानता है उतना ही जानता है जो अल्लाह ताला की तरफ से उसे वदीयत हुआ है, जो अल्लाह ताला की तरफ से उसे मिला है वो ही जानता है। इससे बढ़कर वो कुछ नहीं कह सकता, इससे बढ़कर उसके पास कुछ इल्म नहीं है। बस वही इल्म है जो उसे अल्लाह ने अता कर दिया। तो इसमें अल्लाह ताला की हिकमत है, इसमें अल्लाह ताला की शान है, इसमें अल्लाह ताला की बड़ाई है कि जो जितना किसी को इल्म देना चाहे अल्लाह उसे दे देता है।
یہی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے۔ اس حوالے سے بچوں یہ شعر لکھ سکتے ہیں آپ، ہر چیز کی ہے ادا نرالی، ہر چیز کی ہے ادا نرالی، حکمت سے نہیں ہے کوئی خالی۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہر بات میں کوئی نہ کوئی حکمت، کوئی نہ کوئی دانائی پائی جاتی ہے۔ چوتھے شعر میں دیکھیں گے، جچتا نہیں نظروں میں یا خلت سلطانی، کملی میں مگن اپنی رہتا ہے گدا تیرا۔ میننگز کی طرف توجہ دیں گے۔ جچتا سے مراد یہاں سنورنا یا اچھا لگنا، تو جچتا نہیں یعنی اچھا نہیں لگتا، اچھا نہیں لگتا۔ نظروں کو یہاں سے مراد یہاں ہے خلت سلطانی، خلت کہتے ہیں بچوں لباس کو، اور سلطانی کہتے ہیں بادشاہی، بادشاہی لباس یا قیمتی لباس، بادشاہی یا قیمتی لباس۔ اور کملی سے مراد پھٹی پرانی چادر ہے۔ مفہوم دیکھیں گے، اس دنیا میں بادشاہی لباس کی کوئی وقت نہیں، اللہ کے نیک لوگ پرانی سی چادر میں بھی خوش رہتے ہیں۔ زیر تشریح شعر میں شاعر اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کے بارے میں بات کر رہا ہے۔ شاعر تحریر کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اور ہم اللہ تعالیٰ کی بہترین مخلوق ہیں، اس کائنات میں رہتے ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے اس دنیا کی ہماری نظروں میں کوئی وقت نہیں ہونی چاہیے، نہ کہ قیمتی لباس کی۔ یعنی جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس قیمتی لباس ہونا چاہیے، مہنگا لباس ہونا چاہیے، اور اس دنیا کی اور ڈھیر ساری چیزیں ہونی چاہیے، تو شاعر تحریر کرتا ہے یہ ساری چیزیں تو ختم ہو جائیں گی، یہ ساری چیزیں تو فانی چیزیں ہیں۔ تو شاعر کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اس دنیا کی چیزوں میں دل نہیں لگانا چاہیے، بلکہ اللہ کے ساتھ محبت کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یعنی جو تھوڑا بہت اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے تو اس پر ہی شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ اس دنیا کی چیزوں میں دل لگا لینا چاہیے، تو اس دنیا کی چیزوں میں ہمیں دل نہیں لگانا چاہیے، بلکہ اللہ کے ساتھ محبت کرنی چاہیے، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے اسی پر ہی صبر و شکر ادا کرنا چاہیے۔ جیسا کہ قرآن مجید میں آتا ہے، شکر ادا کرو تمہیں اور نوازا جائے گا، شکر ادا کرو تمہیں اور نوازا جائے گا۔ یعنی جو کچھ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے اس پر صبر و شکر ادا کرو اور اللہ تمہیں اور نوازے گا۔ تو شاعر کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس دنیا میں جو تمہیں ملا ہے اسی میں ہی صبر و شکر کرو، اور یہ جو بادشاہی لباس ہے، یہ جو قیمتی چیزیں ہیں، یہ جو کاریں ہیں، بنگلہ اور جو بھی قیمتی اشیاء ہیں، ان میں دل نہیں لگانا چاہیے، بلکہ اللہ سے محبت کرنی چاہیے۔ دوسرے مصرے میں پھر وہ اللہ کے جو نیک لوگ ہیں ان کی مثال دیتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ جو اللہ کے جو نیک لوگ ہوتے ہیں وہ ایک پھٹی پرانی چادر میں بھی خوشحال زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، وہ اس پر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ دنیا عارضی دنیا ہے، یہ فانی دنیا ہے، اس کی تمام چیزیں ایک نہ ایک دن ختم ہو جانی ہیں، یہ ساری چیزیں عارضی چیزیں ہیں، تو اس لیے ان چیزوں سے دل نہیں لگانا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک چھوٹی سی چادر دی ہے تو اللہ کے نیک لوگ اسی چادر میں بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے یہ دنیا عارضی ہے اور وہ اس دنیا کی چیزوں سے دل نہیں لگاتے۔ اس حوالے سے آپ شعر لکھ سکتے ہیں، جو کچھ بھی ہے میرے داتا نے عطا کیا، جو کچھ بھی ہے میرے داتا نے عطا کیا، اس پہ ہے میں نے شکر ادا کیا۔ تو بچوں یہ حوالہ جات اور یہ اشعار جو ہے وہ اپنے ذہن میں رکھا کریں۔ انشاءاللہ کل پھر ملیں گے اگلے اشعار کے ساتھ۔ اوکے بچوں،
اللہ حافظ۔